वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाब उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। पहले पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमुब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने तुर्की के सदर से कहा है कि कतर ज़लज़ले के असरात को कम करने के लिए हर मुमकिन मदद के लिए तैयार है। ऑस्ट्रेलिया ने कतर का शुक्रिया अदा किया है कि वह हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पेश आने वाले वाक़े की तहक़ीक़ात और ज़िम्मेदारों के साथ पूछताछ का पाबंद है। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने कहा है कि वो तौहीन आमेज़ खाकों के मुताल्लिक़ मुसलमानों के जज्बात को समझते हैं, जबकि दीन इस्लाम की तौहीन के खिलाफ मुज़ाहरे और एहतजाज का सिलसिला जारी है। और अमेरिका का सदारती इलेक्शन अब आखिरी मरहले में है। दोनों उम्मीदवार वोटरों को मायल करने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमुब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने तुर्की के सदर जनाब रजब तैयब एर्दोगान से कहा है कि कतर अजमीर सूबे में ज़लज़ले से होने वाले नुकसान के असरात को कम करने के लिए हर तरह की मदद के लिए तैयार है। साहिब सुमुब अमीर ने टेलीफोन कॉल के दौरान तुर्क सदर के साथ ताज़ियत का इजहार किया और ज़ख्मियों की जल्द शिफायाबी के लिए नेक तमन्नाएं जाहिर की। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सानी ने तुर्की के वज़ीर दाखिला जनाब सुलेमान सोयलो के साथ टेलीफोन पर बातचीत की और मगरबी सूबे इज़मीर में आने वाले ज़लज़ले में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का इजहार किया और तुर्की के साथ कतर की यकजहती का इजहार किया। शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद ने तुर्क पार्लिमान के स्पीकर जनाब डॉक्टर मुस्तफ़ा शंतोब के साथ टेलीफोन पर बातचीत की और ज़लज़ले में होने वाली अमवात पर ताज़ियत और ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात जाहिर की। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी ने टेलीफोन कॉल के दौरान ऑस्ट्रेलिया की वज़ीर बराए उमूर ख़ारजा, तिजारत और ख़वातीन के उमूर मोहतरमा मैरिस बैन के साथ हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पेश आने वाले वाक़े पर तबादला ख्याल किया है। नायब वज़ीर आज़म ने एयरपोर्ट पर तहक़ीक़ और पूछताछ के दौरान मुतासिर होने वाली मुसाफिर ख़वातीन के साथ गहरी हमदर्दी का इजहार किया। दरियासना ऑस्ट्रेलिया ने हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के वाक़े को हल करने और जिम्मेदारों का एहतसाब करने के अहद पर कतर का शुक्रिया अदा किया। इस टेलीफोनिक बातचीत के बाद कतर और ऑस्ट्रेलिया की खारजा वज़ारतों की जानिब से इस वाक़े के मुताल्लिक़ एक मुश्तरका बयान जारी किया गया। कतर की हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि आज 31 अक्टूबर 2020 को मुल्क में कोरोना के 213 नए केस दर्ज किए गए हैं, जबकि मजीद 234 कंफर्म्ड पेशेंट्स सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वालों की कुल तादाद 1,29,583 हो गई है। दरियासना HMC ने कोविड-19 की वैक्सीन के मुताल्लिक लोगों की राय जानने के लिए एक स्टडी का आगाज किया है। इस मुनफरिद स्टडी से अंदाजा होगा कि कतर में रहने वाले अफराद कोविड-19 वैक्सीन के बारे में क्या सोचते हैं। दूसरी जानिब हमद मेडिकल कॉर्पोरेशन ने जोर देकर कहा है कि 50 साल से ज्यादा उम्र के लोगों के लिए जरूरी है कि वो सीजनल फ्लू की वैक्सीन लें। इस दौरान में सरकारी इदारों ने होम क्वारंटीन की शर्तों की खिलाफ वर्जी करने वाले 3 अफराद को हिरासत में ले लिया है। इन अफराद ने अंडरटेकिंग की शर्तों की वायलेशन की थी और अब इसी अंडरटेकिंग में दर्ज ज़वाबित के मुताबिक उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। दुनिया के कई मुल्कों में कोरोना वायरस की नई लहर के दौरान रोजाना की बुनियाद पर सामने आने वाले केसेस की तादाद में रिकॉर्ड इजाफा देखा जा रहा है। फ्रांस में दोबारा मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है, जबकि इंग्लैंड गवर्नमेंट भी फिर से मुकम्मल लॉकडाउन कर रही है, जो 1 दिसंबर तक जारी रहेगा। स्लोवाकिया की हुकूमत ने एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसके तहत इस मुल्क के तमाम शहरियों का कोरोना टेस्ट किया जाएगा, जिनकी तादाद तकरीबन 5.5 मिलियन है और इस तरह स्लोवाकिया दुनिया का पहला मुल्क बन गया है जिसने अपने तमाम शहरियों के कोविड-19 टेस्ट के लिए हेल्थ प्रोग्राम शुरू किया है।
قطر چیریٹی نے قطر ترقیاتی فنڈ کے تعاون سے ترکی کے شہر کوجالی میں ایک سوشل سینٹر کا افتتاح کیا ہے، جس کا مقصد 14,000 افراد کو سیفٹی سروسز فراہم کرنا ہے، جن میں شام کے پناہ گزین اور ترک شہری شامل ہیں۔ اس سینٹر کا افتتاح قطر کے انیشیٹو کویسٹ کے ضمن میں عمل میں آیا ہے۔ ترکی میں زلزلے کی صورتحال سے متعلق تازہ اطلاعات میں کہا گیا ہے کہ مغربی صوبے ازمیر کی تحصیل سفری حصار میں زلزلے کے تازہ جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، جبکہ کل آنے والے بڑے زلزلے میں اب تک 27 اموات کی تصدیق کی جا چکی ہے۔ زلزلے سے متاثرہ مقامات پر راحت رسانی اور بچاؤ کا کام جاری ہے اور اب بھی بہت سے افراد ملبے تلے پھنسے ہوئے ہیں۔ علاقے میں سینکڑوں آفٹر شاکس محسوس کیے گئے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخ آمیز خاکوں کی اشاعت کے خلاف دنیا کے متعدد اسلامی اور عرب ملکوں میں مظاہرے اور احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ فرانس میں ممکنہ حملوں کے پیش نظر سیکیورٹی انتظامات کو سخت کر دیا گیا ہے اور نیس شہر میں کیے گئے حملے کے تعلق سے ایک تیسرے شخص کو گرفتار کیا گیا ہے۔ دریں اثنا کینیڈا کے وزیر اعظم جناب جسٹن ٹروڈو نے دین اسلام کا دفاع کرتے ہوئے اظہار کی آزادی کو بغیر کسی عقیدے کی توہین کرتے ہوئے احتیاط کے ساتھ استعمال کرنے کی اپیل کی ہے۔ ادھر فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے الجزیرہ ٹی وی چینل کے ساتھ ایک انٹرویو کے دوران کہا کہ نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے توہین آمیز خاکوں کے حوالے سے مسلمانوں کے جذبات کو وہ سمجھتے ہیں، لیکن اس سے تشدد اور وائلنس کا جواز پیدا نہیں ہوتا۔ سوڈان کے دارالحکومت الخرطوم میں حکومت سوڈان اور امریکہ کے درمیان سوڈان کی خود مختاری کی بحالی اور سوڈان کے خلاف امریکی عدالتوں میں قائم مقدمات کے تصفیے کے لیے ایک معاہدے پر دستخط کر دیے گئے ہیں۔ ان مقدمات میں نیروبی اور دارالسلام میں امریکی سفارت خانوں میں کیے گئے دھماکوں کے مقدمے بھی شامل ہیں۔ اس معاہدے میں سوڈان نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ ان حملوں کا ذمہ دار نہیں ہے۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان متنازع ریاست کاراباغ میں جاری لڑائی کے حوالے سے تازہ اطلاعات یہ ہیں کہ دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ کے درمیان جنیوا میں مذاکرات کے بعد فوری طور پر چند اقدامات کرنے پر اتفاق رائے ہو گیا ہے، جن میں سرفہرست جان بوجھ کر عام شہریوں کو نشانہ نہیں بنانا اور لاشوں کا تبادلہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ ایک ہفتے کے اندر زیر حراست افراد کی فہرستیں ایک دوسرے کو فراہم کر دی جائیں گی تاکہ پھر قیدیوں کا تبادلہ بھی کیا جا سکے۔ اسی دوران میں روس نے کہا ہے کہ اگر آرمینیا کی سرزمین پر براہ راست جھڑپیں ہوئیں تو وہ آرمینیا کی ضروری مدد کے لیے تیار ہے۔ روس کے اس بیان کے بعد آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان لڑائی میں شدت کے متعلق خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ امریکی صدارتی الیکشن کی حتمی تاریخ قریب آ گئی ہے اور وائٹ ہاؤس کی طرف دوڑ کا نتیجہ آنے والا ہے۔ دونوں صدارتی امیدواروں ٹرمپ اور جو بائیڈن کی پوری توجہ اب وسط مغربی ریاستوں پر ہے اور الیکشن کیمپین کے اس آخری مرحلے میں ووٹروں کو مطمئن کرنے کی آخری کوششیں بھی جاری ہیں۔ واضح ہے کہ امریکہ کی کئی ریاستوں میں کورونا وائرس تیزی کے ساتھ دوبارہ پھیل رہا ہے اور صدر ٹرمپ نے الیکشن کیمپین میں کووڈ-19 کی روک تھام پر مامور سرکاری افسران پر شدید تنقید کی ہے، جبکہ جو بائیڈن نے صدر ٹرمپ پر الزام لگایا ہے کہ انہوں نے کورونا کے خلاف لڑائی میں ہار مان لی ہے۔ ادھر امریکہ ہی کی ریاست فلیڈلفیا میں ایک افریقی نژاد شخص کی پولیس فائرنگ سے ہلاکت کے بعد فسادات پھوٹ پڑے، جس کے بعد ریاست میں کرفیو لگا دیا گیا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان سے ایک ٹیلی فون کال کے دوران کہا ہے کہ قطر زلزلے کے اثرات کو کم کرنے کے لیے ہر ممکن مدد کے لیے تیار ہے۔ آسٹریلیا نے قطر کا شکریہ ادا کیا ہے کہ وہ حمد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پیش آنے والے واقعے کی تحقیقات اور ذمہ داروں کے ساتھ پوچھ تاچھ کرنے کا پابند ہے۔
فرانس کے صدر نے کہا ہے کہ وہ توہین آمیز خاکوں کے متعلق مسلمانوں کے جذبات کو سمجھتے ہیں، جبکہ دین اسلام کی توہین کے خلاف مظاہرے اور احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ امریکی صدارتی الیکشن کی کیمپین آخری مرحلے میں ہے اور دونوں امیدوار ووٹروں کو مائل کرنے کی بھرپور کوششیں کر رہے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک